TAG TV brings you daily news bulletin from Pakistan. Breaking news, views and headlines from Pakistan. TAG TV ke Pakistan studio mein aapko kahenge khush aamdeed. कोई उम्मा के मुहाफिजों ने बहुत सी इन्वेस्टमेंट कर रखी है वहाँ, आगे वो लोग आपके लिए हार लेके नहीं खड़े। जब तक इंशाल्लाह उनको आजादी नहीं मिलेगी हम उनके साथ खड़े रहेंगे। डू नॉट लिव इन अ फूल्स पैराडाइज। बुशरा खान, सारा सना कादिर, कौकब फारूकी, नरजी ज़ुल्फ़िकार, तूबा शकील, टैग टीवी पाकिस्तान। अस्सलाम वालेकुम, टैग टीवी के पाकिस्तान स्टूडियो में आपको कहेंगे खुश आमदीद। मैं हूं कौकब फारूकी। सबसे पहले शामिल करेंगे न्यूज हेडलाइंस। वजीर आजम इमरान खान दो रोजा सरकारी दौरे पर सऊदी अरब रवाना हो गए। एहतसाब अदालत ने खुर्शीद शाह का दो रोज का राहदारी रिमांड मंजूर कर लिया। जाली अकाउंट केस, जरदारी और फरियाल तालपुर पर फर्द जुर्म आयद करने का फैसला। अरकान के प्रोडक्शन ऑर्डर जारी ना होने और गिरफ्तारियों के खिलाफ ओपोजिशन का एहतजाज। वफाकी वजीर बराए सहली उमूर अली जैदी का शिपिंग पॉलिसी लाने का ऐलान। थाईलैंड में फुटबॉल मुकाबला, पाकिस्तान के हाथों ईरान को 18 पॉइंट से शिकस्त। हेडलाइंस आपने जानी, खबरों की तफसील शामिल करेंगे इस ब्रेक के बाद। Greenish Hair Skin and Nails formula is packed with all the essential nutrients like biotin, omega-3, vitamins and minerals to provide your hair, skin and nails the nourishment that it needs. Like all other Greenish vitamins and supplements, the Hair, Skin and Nails formula is gluten-free, dairy-free, soy-free and non-GMO. It is also halal, kosher and veggie certified. So make Greenish Hair, Skin and Nails formula a part of your daily healthcare routine. Are you concerned about your future? We invite you to consider Option Canada. I'm a former Canadian Immigration Officer and a senior case analyst, and I've served the Canadian government for 16 years. I provide accurate assessment on every case, and I'll be happy to assist you in making Canada your home. For the past 26 years, we have assisted professionals, business people, senior managers, and the self-employed worldwide to relocate to Canada. We can help you and loved ones back home live the Canadian dream. Do it once, do it right. Ayurvedic प्रैक्टिशनर वैद्य हरीश वर्मा से अपनी सेहत को ठीक रखने या किसी भी पुरानी बीमारी या रोग के बारे सलाह लें। 416-804-1500, 416-804-1500, 2250 बुवेट ड्राइव ईस्ट, यूनिट 601, ब्रम्पटन। आयुर्वेद दुनिया का सबसे प्राचीन मेडिकल सिस्टम है। घुटनों का दर्द यानी आर्थराइटिस, डायबिटीज, कोलाइटिस या फिर त्वचा के रोग जैसे सफेद दाग यानी वटीलेगो, सोराइसिस, एक्जिमा आदि का आयुर्वेद में कैसे होता है इलाज, देखें कनाडा के जाने माने आयुर्वेदिक प्रैक्टिशनर वैद्य हरीश वर्मा के साथ। हेल्थ जरूरी है। वैद्य हरीश वर्मा के शो हेल्थ जरूरी है को टीवी चैनलों और यूट्यूब पर देखें और उनसे राब्ता करें। 416-804-1500, 416-804-1500। एरिया इनक्लेव के एन वस्त में मदीना मॉल एंड रेजिडेंसी, मरगला के पहाड़ों के हसीन व्यू लिए वर्ल्ड क्लास बेहतरीन फैसिलिटीज और एमिनिटीज के साथ दो और तीन बेडरूम के सुपर लग्जरी लाइफस्टाइल अपार्टमेंट और शॉपिंग मॉल, हर अपार्टमेंट विला जैसा रोशन और कुशादा। बुकिंग और तफसीलात के लिए अभी कॉल करें। मैं अपने ओवरसीज पाकिस्तानी बहनों और भाइयों के लिए ला रहा हूं एक शानदार प्रोजेक्ट, मदीना मॉल एंड रेजिडेंसी। तफसीलात के लिए राब्ता कीजिए शराज बदर 519-807-8771। ईमेल कीजिए shiraz@propertybrothers.com। बुलेटिन में खुश आमदीद। बुलेटिन के आगाज में सबसे पहले बात करेंगे वजीर आजम पाकिस्तान इमरान खान सऊदी वली अहद मोहम्मद बिन सलमान की दावत पर दो रोजा सरकारी दौरे पर सऊदी अरब रवाना हो गए हैं। मजीद अहवाल जानेंगे इस रिपोर्ट में।
وزیراعظم عمران خان کی سعودی ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان سے ملاقات ہوئی، جس میں باہمی دلچسپی اور دو طرفہ امور پر تبادلہ خیال ہوا۔ تفصیلات کے مطابق وزیراعظم نے سعودی ولی عہد کو مقبوضہ کشمیر کی صورتحال سے آگاہ کیا۔ اس موقع پر وزیراعظم عمران خان نے سعودی تیل تنصیبات پر حملے کی بھی شدید مذمت کی۔ وزیراعظم اور سعودی ولی عہد کی ملاقات میں وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی بھی موجود تھے۔ خیال رہے کہ وزیراعظم پاکستان آج سعودی عرب کے دو روزہ دورے پر جدہ پہنچے تو رائل ٹرمینل پر مکہ کے گورنر خالد الفیصل بن عبدالعزیز نے ان کا استقبال کیا۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی، مشیر خزانہ عبدالحفیظ شیخ اور معاون خصوصی برائے سمندر پار پاکستانی سید ذوالفقار بخاری بھی وزیراعظم کے ہمراہ ہیں۔ تجزیہ کار مقبوضہ کشمیر میں بھارتی کرفیو اور سعودی تیل کی تنصیبات پر حملے کے تناظر میں وزیراعظم پاکستان کے دورے کو اہم قرار دے رہے ہیں۔ احتساب عدالت نے آمدن سے زائد 10 اثاثہ جات کیس میں پیپلز پارٹی کے رہنما خورشید شاہ کا 2 روز کا راہداری ریمانڈ منظور کر لیا۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ احتساب عدالت نے آمدن سے زائد اثاثہ جات کیس میں پیپلز پارٹی کے رہنما خورشید شاہ کا 2 روز کا راہداری ریمانڈ منظور کر لیا۔ قومی احتساب بیورو نے آمدن سے زائد اثاثہ جات کیس میں بنی گالا سے خورشید شاہ کو گرفتار کیا تھا۔ نائب ذرائع نے بتایا کہ خورشید شاہ کے خلاف 7 اگست سے تحقیقات کا آغاز ہوا تھا۔ ان پر کوآپریٹو سوسائٹی میں بنگلے کے لیے رفائی پلاٹ غیر قانونی طور پر اپنے نام کرانے کا الزام ہے۔ خورشید شاہ کو آمدن سے زائد اثاثہ کیس میں آج احتساب عدالت اسلام آباد میں جج محمد بشیر کے روبرو پیش کیا گیا۔ اس موقع پر قومی نیب حکام نے کہا خورشید شاہ کو سکھر کی عدالت میں پیش کرنے کے لیے راہداری ریمانڈ دیا جائے۔ جج محمد بشیر نے استفسار کیا کہ سکھر جانے میں کتنا ٹائم لگ جاتا ہے۔ اس پر خورشید شاہ نے جواب دیا کہ آج صبح سکھر کی فلائٹ تھی، کل بھی ہوگی۔ بعد ازاں تفتیشی افسر نیب نے کہا کہ 3 دن کا راہداری ریمانڈ دے دیں، ہم پہلی مرتبہ دستیاب فلائٹ سے خورشید شاہ کو سکھر لے جائیں گے۔ تاہم احتساب عدالت نے خورشید شاہ کا 2 دن کا راہداری ریمانڈ منظور کرتے ہوئے نیب حکام کو 2 دن میں سکھر کی متعلقہ عدالت میں پیش کرنے کا حکم دے دیا۔ واضح ہے کہ گزشتہ برس ستمبر میں نیب حکام نے خورشید شاہ کے خلاف آمدن سے زائد اثاثے بنانے کی تحقیقات شروع کی تھی۔ احتساب عدالت نے جعلی اکاؤنٹ کیس میں سابق صدر آصف علی زرداری اور ان کی ہمشیرہ فریال ٹالپور پر فرد جرم عائد کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ احتساب عدالت نے جعلی اکاؤنٹس کیس میں سابق صدر آصف علی زرداری اور ان کی ہمشیرہ فریال ٹالپور پر فرد جرم عائد کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ میگا منی لانڈرنگ کیس میں سابق صدر آصف علی زرداری اور ان کی ہمشیرہ فریال ٹالپور کو احتساب عدالت کے جج محمد بشیر کی عدالت میں پیش کیا گیا۔ سماعت کے موقع پر آصف علی زرداری کو نیب کی جانب سے ان کے خلاف دائر ریفرنس کی کاپیاں بھی فراہم کی گئیں۔ سماعت کے موقع پر آصف زرداری کے وکیل لطیف کھوسا نے جیل میں اے سی نہ دیے جانے کا معاملہ اٹھایا۔ لطیف کھوسا نے کہا کہ عدالت نے کہا تھا کہ آصف زرداری کو اے سی دیں، لیکن اے سی نہیں دیا گیا۔ آپ نے کہا فریج دیں، لیکن انہوں نے برف کے ڈبے دے دیے۔ عدالت نے آصف علی زرداری اور فریال ٹالپور کے خلاف میگا منی لانڈرنگ اور پارک لین کیسز کی سماعت 4 اکتوبر تک ملتوی کرتے ہوئے کہا کہ آئندہ سماعت پر ملزمان پر فرد جرم عائد کی جائے گی۔ رہنما پیپلز پارٹی نفیسہ شاہ کا احتساب عدالت کے باہر میڈیا سے بات چیت کرتے ہوئے کہنا تھا کہ آصف زرداری سمیت دیگر شخصیات کو بختر بند گاڑیوں میں لایا جا رہا ہے، آج کیس میں حاضری ہوئی لیکن کیس آگے نہیں چلا۔ آصف زرداری نے جعلی اکاؤنٹس کیس کے منتقلی کا فیصلہ سپریم کورٹ میں چیلنج کر دیا۔ نفیسہ شاہ نے کہا کہ ریفرنسز پر ریفرنسز بنائے جا رہے ہیں، لیکن آصف زرداری کے پروڈکشن آرڈر نہیں جاری کیے جا رہے، احتساب نہیں انتقام لیا جا رہا ہے۔ سب سے پہلے میں مذمت کروں گی جو حشر ادھر میڈیا کے حوالے سے کیا ہوا ہے کہ آپ کو بھی سلاخوں کے پیچھے، آپ کو بھی کھاردار تاروں کے پیچھے کھڑا کیا ہوا ہے۔ یہ اسی فیشسٹ مائنڈ سیٹ کا سلسلہ ہے جس سلسلے سے گرفتاریاں ہو رہی ہیں، پھر حاضریاں ہو رہی ہیں، پھر سیاسی ورکرز کو، سیاسی ہمارے ایم این ایز ایم پی ایز کو، فارمر پریزیڈنٹس کو، فارمر پرائم منسٹرز کو بکتر بند گاڑیوں میں لے کے آیا جا رہا ہے۔ یہ کس قسم کا انصاف ہے؟ میں یہ آج سوال
جسٹس کھوسا سے پوچھوں گی. اراکین کے پروڈکشن آرڈر جاری نہ ہونے اور گرفتاریوں کے خلاف اپوزیشن نے احتجاج کیا اور پارلیمنٹ ہاؤس کے باہر احتجاجی کیمپ لگایا. مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں. ارکان کے پروڈکشن آرڈر جاری نہ ہونے اور گرفتاریوں کے خلاف اپوزیشن نے احتجاج کیا اور پارلیمنٹ ہاؤس کے باہر احتجاجی کیمپ لگا لیا. احتجاجی کیمپ کے شرکا نے نواز شریف سمیت گرفتار دیگر رہنماؤں کی رہائی کا مطالبہ کر دیا. احتجاجی کیمپ میں نواز شریف، آصف زرداری، شاہد خاقان عباسی، مریم نواز، خواجہ سعد رفیق اور رانا ثناء اللہ کی تصاویر آویزہ کر دی گئیں. اس موقع پر پیپلز پارٹی کے رہنما نوید قمر کا کہنا تھا کہ حکومت نے مہنگائی کا طوفان برپا کیا ہوا ہے، لوگ پاکوں آ گئے، مشرف کے دور میں بھی ایسا نہیں ہوا، اتنے سارے لوگوں کو گرفتار کرنا اس سے قبل ہم نے نہیں دیکھا، لوگ جب آپ کے خلاف اٹھیں گے آپ کو پتہ بھی نہیں چلے گا. نوید قمر نے مزید کہا، آپ طاقت کے نشے میں خود کو بادشاہ سمجھ رہے ہیں. اراکین پارلیمنٹ کو اپنے حلقوں کی نمائندگی سے بھی محروم کیا جا رہا ہے، اسمبلی کو مفلوج کر کے رکھ دیا ہے. یہ اسمبلی کو پی ٹی آئی کی پارلیمانی پارٹی کی طرح چلانا چاہتے ہیں. لیگی رہنما خواجہ آصف نے احتجاجی کیمپ سے گفتگو کرتے ہوئے کہا، یہ احتجاج اسپیکر قومی اسمبلی کے رویے کے خلاف ہے. پروڈکشن آرڈر جاری نہ کر کے اراکین کو حق سے محروم کیا ہے. اسپیکر کے رویے اور قانون کی تشریح میں زمین آسمان کا فرق ہے. چیئرمین سینٹ پروڈکشن آرڈر جاری کر رہے ہیں. اسپیکر نے کمیٹیوں کے لیے بھی پروڈکشن آرڈر جاری کرنا روک دیے. یوں معلوم ہوتا ہے اسپیکر کی پارٹی سے وفاداری حلف کے سامنے آ رہی ہے. کچھ بات کریں گے تھائی لینڈ میں فٹ والی ورلڈ چیمپئن شپ میں پاکستان نے ایران کو 18 پوائنٹ سے شکست دے کر آئندہ برس رشیا میں ہونے والے ٹورنامنٹ کے لیے کوالیفائی کر لیا ہے. مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں. تھائی لینڈ میں فٹ والی ورلڈ چیمپئن شپ میں پاکستان نے ایران کو 18 پوائنٹ سے شکست دے کر آئندہ برس رشیا میں ہونے والے ٹورنامنٹ کے لیے کوالیفائی کر لیا ہے. تھائی لینڈ میں فٹ والی کے ورلڈ چیمپئن شپ جاری ہے جس میں پاکستان کی فٹ والی ٹیم بھی شریک ہے. گزشتہ صدی کی 60 کی دہائی میں فٹ بال اور والی بال کو یکجا کر کے فٹ والی کا کھیل ایجاد کیا گیا جو ساحل سمندر پر یا انڈور جمنازیم میں سمندری ریت پر بنائے گئے کورٹ پر کھیلا جاتا ہے. سب سے پہلا میچ جیتنے والی ٹیم اگر جیت جاتی ہے تو اسے اگلے میچ کا فاتح قرار دیا جاتا ہے، اور اگر سامنے والی ٹیم کوئی پوائنٹ اسکور نہ کر پائے تو فاتح ٹیم اگلے ٹورنامنٹ کے لیے کوالیفائی کر لیتی ہے. پاکستان نے پہلے میچ میں ایران کو 0 کے مقابلے میں 18 پوائنٹ سے شکست دی، جس کے بعد آئندہ برس رشیا میں ہونے والے ٹورنامنٹ کے لیے کوالیفائی کر لیا ہے. مزید خبروں کو بھی بلٹن کا حصہ بنائیں گے مگر اس شارٹ بریک کے بعد. کچھ بات کریں گے وفاقی وزیر علی زیدی کا کہنا ہے کہ شپنگ اینڈ فشریز کے سابق وزیر نے اس وزارت کو تباہ کر دیا، ہم نئے اصلاحات لا رہے ہیں جس سے اس صنعت کو ترقی ملے گی. مزید احوال اس رپورٹ میں. وفاقی وزیر علی زیدی کا کہنا ہے کہ شپنگ اینڈ فشریز کے سابق وزیر نے اس وزارت کو تباہ کر دیا، ہم نئے اصلاحات لا رہے ہیں جس سے اس صنعت کو ترقی ملے. وفاقی وزیر برائے ساحلی امور علی زیدی نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ لوگوں کو سمجھ نہیں آتی کہ شپنگ کتنی بڑی صنعت ہے، چیلنجز بہت ہیں لیکن ہم کوشش کر رہے ہیں. اسد عمر اور عارف الوی جیسے اچھے لوگ سیاست میں آئے، شادی ہال اور پیٹرول پمپس کا مالک آج امریکہ میں بیٹھا ہوا ہے. تماشائی ہماری قوم میں تھے، شکر اللہ کا کہ ہماری پھر پالیٹکس میں بیکاز آف عمران خان اسد عمر جیسے لوگ بھی آئے اور بھی کچھ لوگ آئے جو کہ جن کو پالیٹکس، ڈاکٹر عارف الوی پریزیڈنٹ بن گئے، ایسے لوگ آئے جو کہ پولیٹیکل فیملی سے تعلق نہیں رکھتے تھے، انہیریٹڈ پالیٹکس نہیں کر رہے تھے اور وہ کوئی تبدیلی کے لیے پالیٹکس کر رہے تھے. اور چیلنجز آف کورس بہت ہیں لیکن کوشش ہم سب کر رہے ہیں. فشریز کے سابق وزیر نے اس وزارت کو تباہ کر دیا. نئی پالیسی کے تحت پاکستانی پرچم والے جہازوں کو پہلے برتھنگ کا حق دیا جائے گا، نجی طبقے کو دعوت دیتے ہیں فشنگ انڈسٹری کا حصہ بنے. 18ویں ترمیم کے بعد فشنگ صوبائی اور ڈیپ سی فشنگ وفاق کے ماتحت ہے. ایک زمانے میں پاکستان میں ہر کوئی فشنگ انڈسٹری سے منسلک تھا. اگلے کابینہ اجلاس میں فشنگ پالیسی پیش کروں گا، ہم نئی فشنگ پالیسی لے کر آ رہے ہیں.
پرائم منسٹر واپس آ جائیں امریکہ کے ٹور سے تو اگلی کیبنٹ میٹنگ میں میں وہ فشنگ پالیسی بھی بتانے لگا ہوں. کل ہم نے جی شپنگ پالیسی کی ہے اناؤنس, 8 مہینے ہمیں لگے بیکاز اس میں کافی انوالومنٹ تھی, ایف بی آر کی بھی انوالومنٹ تھی, منسٹری آف کامرس کی بھی انوالومنٹ تھی اور سبجیکٹس محسن بھائی نے ٹھیک کہا کہ ڈیوائڈیڈ ہیں, لیکن مجھے یاد ہے جب یہ ساری منسٹریاں منسٹری آف کمیونیکیشن کے اندر آتی تھیں. دنیا آگے بڑھ گئی لیکن پاکستان میں پی ٹی کے ایکٹ میں ترمیم نہیں کی گئی. وزارت ملنے کے بعد میرے 70% بال سفید ہو گئے. کام زیادہ لیا جا رہا ہے لیکن مزہ آ رہا ہے. دنیا میں 23 ٹریلین ڈالر بلو اکانومی پر خرچ ہو رہا ہے. سیاست میں ایسے لوگ آئے جو موروثی سیاست نہیں کرتے. یہ نہیں پتا تھا کہ وزیر بننے کے بعد اگر آپ میری 1 سال پہلے کی تصویر دیکھیں اور آج کی تصویر دیکھیں تو 75% بال میرے گرے ہو گئے. بس شکر یہ کہ گر نہیں گئے. 3:30 بجے رات کو سوئے ہیں اور 9 بجے صبح پہلی میٹنگ. تو یا تو شاید کام زیادہ کر رہے ہیں یا کام زیادہ لے لیا ہے, لیکن یہ ضرور کہوں گا کہ مزہ بڑھا رہا ہے کام کرنے میں.